نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما۔ آج ہم باب نمبر 17 سے شروع کریں گے۔ اس باب میں دو قرآن پاک کی آیات ہیں اور ایک حدیث نبوی ہے۔ اس باب کا نام ہے فی وجوب الانقیاد لحکم اللہ وما یقولہ من دعی الی ذلک وامر بمعروف او نہی عن منکر۔ اللہ کے حکم کی اطاعت کا ضروری ہونا اور جو اس کی طرف بلائے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرے اس کو کیا کہنا چاہیے۔ یعنی دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ اللہ تعالی کی بات کو ماننا ہم سب کے لیے ایمان لانے کے بعد ضروری ہے، اور نہ صرف یہ کہ ماننا بلکہ دل کا یقین اور اطمینان ہونا بھی ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو شخص امر بالمعروف یعنی نیکی کا حکم دے اور نہی عن المنکر کرے، برائی سے روکے، تو اس کو کیا کرنا چاہیے اور اس کے جواب میں کیا ہونا چاہیے۔ تو سب سے پہلے قرآن پاک کی آیات ہیں۔ پہلی آیت ہے قال اللہ تعالی فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما۔ اس کا معنی یہ ہے کہ خدا کی قسم وہ ایمان نہیں لائیں گے، وہ ایمان والے نہیں ہو سکتے، حتى يحكموك، یہاں تک کہ وہ منصف بنائے آپ کو، فیصلہ کرنے والا بنائے آپ کو، فی ما شجر بینہم، اس معاملے میں جو ان کے درمیان اختلاف ہو گیا، ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا، پھر اس معاملے میں وہ اپنے دل کے اندر کوئی تنگی محسوس نہ کریں، مما قضیت، اس سے جو بھی آپ فیصلہ کر دیں، ویسلموا تسلیما، اور وہ تسلیم کر لیں، مان لیں، پوری طرح مان لینا۔ دوسری آیت ہے انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون۔ کہ بے شک مومن لوگوں کی بات تو یہ ہوتی ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کریں، تو جواب میں وہ کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے بات سنی یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وأطعنا، اور ہم نے اطاعت کی، وأولئک هم المفلحون، اور ایسے ہی لوگ وہی دراصل فلاح پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں۔ اس بات میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی احادیث ہیں۔ ایک حدیث ہے جس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عن ابی ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، اور وہ روایت کرتے ہیں کہ لما نزلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی للہ ما فی السماوات وما فی الارض، کہ اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور جو زمین میں ہے، وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهِ، کہ اگر جو تمہارے دل کے اندر ہے اسے ظاہر کر دو یا چھپائے رکھو، اللہ تعالیٰ تمہارا اس پر حساب لے گا، یحاسبکم بہ اللہ، تمہارا محاسبہ کرے گا۔ تو آیت کا ظاہر تو یہ بتا رہا ہے کہ دل کی چھپی ہوئی باتوں پر بھی حساب ہوگا۔ اس پر صحابہ کرام بہت پریشان ہوئے، یہ آیت ان پر بہت شاق گزری، چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور گھٹنوں کے بل گر کر آپ سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم انہی امور کے مکلف کیے گئے جن پر ہماری استطاعت اور قوت تھی، جیسے نماز، روزہ، جہاد اور صدقہ وغیرہ، یہ تو ہم کر سکتے تھے، اور اب ہم پر یہ آیت نازل ہوئی ہے جو ہماری طاقت سے باہر ہے، اور وہ کیا ہمارے خیالات پر بھی ہمارا محاسبہ کیا جائے گا۔ بعض اوقات انسان کے دل میں ایسے ایسے وسوسے آتے ہیں، ایسے ایسے گمان آتے ہیں اللہ، رسول اور مختلف چیزوں کے بارے میں، بعض اوقات انسان کے لیے سارے حقائق ایک مشکوک چیز بن جاتے ہیں، اور بعض اوقات انسان کے دل میں شیطان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بدگمانی بھی پیدا کر دیتا ہے، اور بعض اوقات انسانوں کے بارے میں بھی انسان بہت غلط بات سوچنے لگتا ہے جو کہ حقیقت پر مبنی نہیں ہوتی۔ تو اگر انسان کا ان تمام باتوں پر حساب لیا جانے لگے تو پھر تو کوئی انسان بچ ہی نہیں سکتا۔
اس لیے کہ خیال انسان کے بعض اوقات بس کی بات نہیں ہوتی، انسان اسے اپنے سے دور ہٹانا چاہتا ہے لیکن وہ ہٹ نہیں سکتا، تو اس پر صحابہ کرام بہت پریشان ہوئے اور آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو مارے گئے اگر ہمارا اس پر حساب ہو گیا. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا یہ خیال ہے کیا کہ وہی بات کہو جو تم سے پہلے یہود اور نصارہ کہہ چکے ہیں، کہ ہم نے سن تو لیا مگر مانیں گے نہیں، بلکہ تم کو تو یہ کہنا ہے کہ سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا. یعنی اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام کا حال دیکھا اور ان کی گفتگو سنی کہ جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ آیت تو ہمارے بس میں ہی نہیں کہ ہم اس پر عمل کریں کہ حساب ہوگا اور ہم اپنے خیالات کو اور اپنے ذہن کو صاف رکھ سکیں، تو اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم بھی وہی کہنا چاہتے ہو جو تم سے پہلی قومیں کہہ چکی؟ اور پہلی قومیں کیا کہہ چکی تھی؟ یہود و نصارہ، سمعنا و عصینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی، ہم نہیں بات مانتے، ہم نہیں مان سکتے. جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم نے کہا اذهب انت و ربک فقاتلا انا ہاہنا قائدون، کہ جاؤ تم اور تمہارا خدا جا کے لڑے، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں. تو اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، امت مسلمہ کا یہ کام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ جو کچھ وہ سنے اس پر وہ کہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. اور پھر اس کے ساتھ ہی جو آیت کا اگلا حصہ ہے، غفرانک ربنا و الیک المصیر، کہ اللہ تیری ہی بخشش ہم چاہتے ہیں اور تو ہمارا رب ہے اور تیری ہی طرف ہمیں لوٹنا ہے. تو جب اس پر صحابہ کرام نے یہ آیت پڑھ لی اور ان کی زبانوں نے اسے قبول کر لیا، تو اس کے بعد آمن الرسول کی آیت نازل ہوئی. اور وہ آیت کیا ہے؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ رسول اپنے رب کی طرف سے نازل شدہ کتاب پر ایمان رکھتے ہیں اور تمام مومن بھی، سب اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے سب رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اس کے رسولوں میں کچھ فرق نہیں کرتے، اور وہ اللہ سے کہتے ہیں کہ ہم نے تیرا حکم سنا اور قبول کیا، اے پروردگار ہم تیری بخشش چاہتے ہیں اور آپ ہی کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے. جب انہوں نے یہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے وہ حکم منسوخ کر دیا جو پہلے فرمایا تھا، اور پھر فرمایا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی وسعت سے باہر بوجھ اس پر نہیں ڈالتا. مراد کیا ہوا پھر اس حدیث کا؟ مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آیت منسوخ ہو گئی. منسوخ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اب اس کا محاسبہ نہیں ہوگا کہ جو چیزیں انسان کے بس میں نہ ہوں، انسان کی طاقت میں نہ ہوں، بلکہ کس کا ہوگا؟ جو انسان جان بوجھ کر کرے. اس کا معنی کیا ہے؟ اس کو ہم ایک بہت آسان مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ وہ شخص جس کے پاس ہیں ہی کل 5 روپے، اس سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے یہ 5 روپے اللہ کے راستے میں کیوں نہیں خرچ کیے. لیکن اگر کسی کے پاس زیادہ مال ہے تو اس سے بہرحال ضرور پوچھا جائے گا کہ اس نے اللہ کے راستے میں اپنے مال کا ایک حصہ کیوں نہیں نکالا. جس کے پاس 1 لاکھ ہے اس کا حساب اسی 1 لاکھ میں ہے، جس کے پاس 1 کروڑ ہے تو اس کا حساب کروڑ میں ہے، اور اس سے زیادہ اور زیادہ، یعنی ہر شخص کا حساب اسی کے مطابق. مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص اگر زندگی میں صرف 20 سال جیتا ہے، اس کی زندگی ٹوٹل 20 ایئرز ہے، تو اس سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے 40 سال نماز کیوں نہیں پڑھی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تو اس کی طاقت سے باہر ہے، اس کی لمٹ سے باہر ہے کہ وہ پڑھ ہی نہیں سکتا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے، وہ فقیر ہے، 2 وقت کے کھانے کا اس کو نہیں ملتا، اس سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے حج کیوں نہیں کیا، جو کہ اسلام کا ایک بیسک پلر ہے. اسی طرح وہ شخص جو آنکھوں سے اندھا ہے، جو چل نہیں سکتا، جہاد فرض ہونے کے باوجود اس سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے جہاد کیوں نہیں کیا. ایک شخص جو ان پڑھ ہے بالکل، اس سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے قرآن کیوں نہیں پڑھا، اس لیے کہ وہ پڑھ ہی نہیں سکتا، اسے پڑھنا سکھایا ہی نہیں گیا. لیکن وہ جس کے پاس مواقع تھے، چانسز تھے، وہ کر سکتا تھا اور پھر جان بوجھ کے نہ کیا، سستی سے نہ کیا، غفلت سے نہ کیا،
تو اس کا سوال اور اس کا حساب تو بہرحال ہوگا. ایک شخص وہ ہے کہ جو ایک اچھی نیت کر سکتا تھا اور اس نے اچھی نہیں کی, بری نیت کی, اس کا حساب تو ہوگا. لیکن ایک وہ شخص کہ جس نے اچھی نیت کی اور پھر بھی اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی رہ گئی, تو اس کمی کے بارے میں اس سے سوال نہیں کیا جائے گا. تو اصل بات پھر کیا ہوئی, اصل حقیقت کیا ہوئی, کہ ہر انسان کا حساب اسی دائرہ کار کے اندر ہے, انہی لمٹس کے اندر ہے جہاں تک انسان جا سکتا ہے, جو اس کی رسائی میں ہے, جو اس کی پہنچ میں ہے. اب آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, مجھ سے آگے پہنچاؤ خواہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. اب ہر شخص تو تقریر نہیں کر سکتا, ہر شخص تو درس نہیں دے سکتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مختلف مزاج بنائے ہیں, مختلف طریقے اور مختلف انسان کی سوچیں بنائی ہیں. تو کیا اس کا مطلب ہے کہ وہ شخص جو درس نہ دے سکتا ہو وہ ایک آیت کیا اللہ تعالیٰ کے دین کی آگے نہیں پہنچا سکتا؟ پہنچا سکتا ہے. اگر وہ بول نہیں سکتا تو ہو سکتا ہے وہ لکھ سکتا ہو, اور اگر وہ لکھ نہیں سکتا تو ہو سکتا ہے کہ اسی پر عمل کر کے وہ ایک ماڈل بنا ہوا ہو. جیسے کہ آپ دکانوں میں جاتے ہیں اور آپ نے کئی دکانیں ایسی دیکھی ہوں گی کہ جہاں اشتہار نہیں لگے ہوتے بلکہ مختلف تصویریں لگی ہوئی ہوتی ہیں یا مختلف ماڈل اس طرح کے رکھے ہوئے ہوتے ہیں, ڈمیز پڑی ہوئی ہوتی ہیں کہ جن کے اوپر لباس پہنا کر انہیں کھڑا کر دیا جاتا ہے کہ ہر آتا جاتا شخص دیکھے کہ یہ لباس کس طرح کی پرسنالٹی پر کس طرح ابھرتا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ جو بت رکھے ہوئے ہوتے ہیں, نہ وہ بول سکتے ہیں, نہ وہ چل سکتے ہیں, نہ وہ کچھ کہہ سکتے ہیں, لیکن اندھے بہرے گنگے ہونے کے باوجود بھی وہ سب کچھ بتا رہے ہیں جس کام کے لیے انہیں وہاں پر کھڑا کیا گیا ہے. اسی طرح اگر ایک انسان اللہ تعالی کے کسی حکم پر, خواہ وہ چھوٹے سے چھوٹا کیوں نہ ہو, اگر وہ اپنی ذات میں اس پر عمل کر رہا ہے تو دراصل وہ بھی اس کی ایک طرح سے تبلیغ کر رہا ہے, اس کی ایک تصدیق کر رہا ہے. رہا وہ شخص جو صرف زبان سے تصدیق کرتا ہے اور زبان سے صرف تلقین کرتا ہے اور زبان سے صرف تقریر کرتا ہے اور عمل نہیں کرتا, تو ایسے شخص کا قول تو اس کے اپنے خلاف حجت بنے گا, وہ تو اس کو فائدہ دینے کی بجائے الٹا اس کے خلاف جائے گا اور اس پر اس کی پکڑ بھی ہوگی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے کہ جس کو جاننے والے بہت سے لوگ ہیں نہیں, جس کی بات دور تک نہیں پہنچ سکتی, اس کی اتھارٹی اتنی نہیں, اس کا حساب اتنا ہی کم ہے, لیکن جس شخص کی رعایا جتنی بڑی ہے اس کا حساب اتنا ہی بڑا ہے. اب مثال کے طور پر آپ میں سے وہ لوگ کہ جو دوسروں کو بہت کچھ کسی بھی حوالے سے سکھا سکتے ہوں, اچھی بات بھی سکھا سکتے ہیں, بری بھی سکھا سکتے ہیں, تو ان کا حساب ان لوگوں سے زیادہ ہے جو کسی کو کچھ بھی سکھا نہیں رہے نہ سکتے ہیں. تو ہر شخص پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ اتنی جتنی اس کی وسعت ہے, جتنا اس کا علم ہے, جتنی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلاحیت رکھی ہے, جتنا اس کا ذہن رکھا ہے, جتنی اس کی عقل رکھی ہے. ایک شخص کی عقل ہی کام نہیں کرتی, ایک شخص دیوانہ ہے, ایک شخص مجنون ہے, پاگل ہے, بیمار ہے, تو کیا اللہ تعالیٰ اس سے یہ پوچھے گا کہ تم نے بہت بڑی بڑی فلسفے کی کتابیں کیوں نہ لکھی؟ نہیں, وہ کیسے لکھ سکتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہم سب سے بہت ہی زیادہ عقل مند ہے اور بہت ہی حقیقت کو سمجھنے اور جاننے والا ہے, بکل شیئن علیم ہے, وہ جانتا ہے کہ کس شخص نے کون سا کام کر سکنے کے باوجود نہ کیا, اور کون ایسا ہے کہ جس نے اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھایا اور وہ کر لیا جو وہ کر سکتا تھا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا اور بندے کا معاملہ ایسا ہے کہ جس میں نہ تو انسان کو کوئی بہانہ کام آ سکتا ہے, نہ انسان چھپ کے کہیں جا سکتا ہے, نہ انسان کہیں خود روپوش ہو کے کسی اور کے ذریعے کوئی بات کہلوا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ تو دلوں کے حالات تک جانتا ہے, اللہ تو ہمارے شہ رگ سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہے. وہ تو ہم ان باتوں کو نہیں جانتے کہ ہم اگلے لمحے کیا سوچیں گے, وہ تو ان کے بارے میں بھی جانتا ہے, وہ تو ہماری ایک ایک حرکت سے آگاہ ہے, اس سے تو ہم چھپ نہیں سکتے. دنیا کو تو ہم بہت سے بہانے کر سکتے ہیں, ہم کسی بھی اچھے یا برے کام کی بہت سی تاویلیں کر سکتے ہیں, بہت سے عذر اور بہانے کر سکتے ہیں, لیکن جہاں معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آ جائے وہاں ہر چیز اس کے آگے بے بس ہے, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اب مثال کے طور پر اگر ہم بلا وجہ اور بغیر کسی دلیل کے کسی شخص کے خلاف بدگمانی کیے چلے جاتے ہیں, اس کے لیے دل میں میل رکھے جاتے ہیں, اس کی ہر اچھی بات کو بھی برا سمجھتے ہیں, اور ہم جانتے ہیں کہ ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں, کسی حسد کی بنا پر, کسی بغض کی بنا پر, کسی اور وجہ سے,
تو کیا ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ہمارے جذبات اللہ تعالیٰ کو نہیں معلوم؟ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، تو ان پر تو پھر پکڑ ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک میں یہ آتا ہے کہ ان بعض الظن اسم، بعض گمان بھی گناہ ہوتے ہیں. اور یہاں پر تو یہ کہا گیا نا کہ نہیں، پہلی آیت منسوخ ہو گئی کہ تم جو دلوں میں چھپاؤ گے اس کا بھی حساب ہوگا، لیکن اسی کی تفسیر دوسری جگہ پر آتی ہے کہ نہیں، بعض گمان سوچیں جو ہیں وہ گناہ ہوتی ہیں. پھر وہ کون سی سوچیں ہیں جو گناہ ہوتی ہیں؟ وہ جو انسان جان بوجھ کر دوسرے کے بارے میں رکھتا ہے، اور ایسے احساسات اور ایسے جذبات اور ایسی باتیں کہ جو انسان بلا وجہ ہڈ حرامی کے ساتھ اور جان بوجھ کے دوسرے کے لیے بری نیت کے ساتھ گڑا کھودتا ہے یا اس کے لیے کوئی ایسی پلاننگ سازش کرتا ہے، اور وہ اس کے علاوہ چوائس بھی رکھتا ہے کہ کوئی اچھا کام کر سکے. یعنی ذہن جو ہے وہ انسان سے یا انسان کی پرسنالٹی سے ہٹ کر کوئی چیز نہیں ہے، انسان کی سوچ اور عمل میں بالکل مطابقت ہوتی ہے. مثلا آپ اگر سوچے اس ہوئے ہیں اس وقت کہ آپ کو بیٹھنا ہے، تو آپ کا عمل کیا ہے؟ کہ آپ فوراً بیٹھ گئے ہیں. اگر آپ یہ نیت کریں کہ ہمیں اٹھنا ہے، تو آپ کے سوچ کے ساتھ ہی، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سوچیں کہ میں بیٹھ رہی ہوں اور آپ اٹھ رہے ہوں. ایسا بہت کم ہوتا ہے، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے غلطی کے ساتھ، لیکن ہمیشہ سوچ اور عمل جو ہے وہ ساتھ ساتھ چلتی ہے. اسی طرح اگر ہم غلط کاموں کے بارے میں سوچتے ہیں اور اس کا نتیجہ غلط نکلتا ہے، تو پھر اس غلط نتیجے کی اس غلط سوچ کے ساتھ ہی پکڑ ہوگی. اب آپ دیکھیں کہ انسان جو ہے قیامت کے دن اپنے نیتوں پر اٹھائے جائیں گے. اس کا کیا مطلب ہے؟ نماز بہت سے لوگ پڑھتے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ سب کی نمازوں کا ایک وزن ہوتا ہے؟ ہرگز بھی نہیں. مسکرا کے سب ملتے ہیں، لیکن کیا خیال ہے کہ ہر شخص جو مسکرا کے ملتا ہے اس کے پیچھے اس کے لیے اتنا ہی اجر ہے جو ایک کا ہے؟ نہیں. اسی طرح صدقہ و خیرات سب لوگ کرتے ہیں، لیکن کیا خیال ہے کہ ہر وہ شخص جو 5 روپے خرچ کرے اس کا ثواب اتنا ہی ہے جو ایک کو ملا؟ نہیں. کیا فرق ہے؟ ہر ایک کی نیت اور خلوص اور جذبے کا فرق ہے. جتنا جتنا وہ اس کے اندر رکھتا ہے، اس میں بھی کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، اتنا اتنا اس کا ثواب اور اجر گھٹتا یا بڑھتا رہتا ہے. تو یہاں پر جب ہم یہ آیت پڑھتے ہیں اور اس کے ساتھ وہ والی آیت ملا کر کے بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، تو یہ بات یوں اس دونوں کے درمیان مطابقت ہوتی ہے. لیکن وہ چیزیں جیسے وسوسہ، بالکل ایسے جیسے بجلی کو تار کو آپ ہاتھ لگا بیٹھے تو پھر وہ آپ کو چھوڑتی نہیں، اور آپ کو اگر کوئی پکڑے چھڑانے کے لیے تو وہ بھی پکڑا جائے، اور اس کو کوئی پکڑے تو وہ بھی پکڑا جائے. کہ آپ اگر یہ چاہیں کہ کرنٹ والی تار کو آپ پکڑ کے پرے پھینکے تو وہ پھینک نہیں سکتے، وہ چمک جاتی ہے آپ کے ساتھ. بالکل وسوسہ بھی ایسے ہوتا ہے کہ بعض اوقات وسوسہ آتا ہے اور وہ بجلی کے کرنٹ کی طرح آپ کے اندر سے گزر جاتا ہے، اور آپ جتنا بھی اسے دھتکارنا چاہیں، جتنا بھی اپنے اندر سے نکالنا چاہیں، آپ اس کو نکال نہیں سکتے. تو ایسی چیز جو آپ کوشش کر رہے ہیں کہ دماغ سے نکل جائے اور نہیں نکل پا رہی، تو پھر اس کے بارے میں کیا ہوگا؟ اس کا حساب نہیں ہوگا، اس کی پوچھ نہیں ہوگی. کیوں؟ یہ آیت جو ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ نہیں تکلیف دیتا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اس کو وہی ملے گا جو اس نے کمائی کی. وعلیہا، علیہا کا مطلب اس کے خلاف وہی چیز جائے گی، ما اکتسبت، جو اس نے کمائی کی ہوگی. یعنی اصل پھر جو انسان کا فیصلہ ہوگا وہ کس چیز پر ہوگا؟ اس کے اچھے برے اعمال پر. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دعا پھر اللہ تعالیٰ نے مزید آگے اور سکھائی، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، کہ اے ہمارے رب ہمارا مؤاخذہ نہ کرنا، ہمیں نہ پکڑنا. ان نسینا، اگر ہم بھول جائیں، او اخطأنا، یا بھول کے غلطی کر جائیں. فرق یہ ہوتا ہے خطا اور گناہ میں کہ خطا جو ہوتی ہے وہ انسان جیسے نشانہ خطا ہو جاتا ہے، کرنا کچھ اور چاہتا تھا کر کچھ اور بیٹھتا ہے. غلطی وہ ہوتی ہے جو بھول چوک کے کر دی جائے، اور گناہ کیا ہوتا ہے؟ جو جان بوجھ کے کیا جائے. جیسے پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ آثمہ اسم جو ہے آثمہ سے ہے، اور آثمہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں جو تیز چل سکتی ہو، جان بوجھ کے آہستہ چلے. تو گناہ بھی کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان اچھا کر سکتا ہے، نیکی کر سکتا ہے، جان بوجھ کے غلط کام کرے، جان بوجھ کے اس اللہ تعالی کے حکم کو پسے پشت ڈال دے. تو یہاں پر بھی یہ ہے کہ انسان کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر میں بھول جاؤں یا بھول کے کوئی خطا کر جاؤں، یعنی کوئی کام مجھے کرنا چاہیے تھا اور میں نہ کر سکوں،
مثلا بعض اوقات نماز پڑھنا بھول جاتے ہیں لوگ، روزہ رکھ کے بھی بھول کے کھا بیٹھتے ہیں اس میں، اسی طرح اور بھی بہت سی بات، کیونکہ انسان تو بنا ہی، انسان کا تو روٹ ہی نسیان سے ہے، وہ تو اس کی تو اٹھان ہی نسیان سے ہے، وہ ہر دم بھولنے والا ہوتا ہے، اور یہ بھول جو ہے وہ پیغمبروں سے بھی، حضرت آدم سے بھی بھول ہو گئی، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ اس درخت کے پاس نہیں جانا، لیکن اس کے باوجود وہ پہنچ گئے بھول کر. تو اسی طرح انسان کو پھر یہ دعا سکھائی کہ تم یہ مانگو اللہ تعالیٰ سے، اگر تم اس بات پر پریشان ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارا حساب سخت لے گا، کہ ربنا لا تواخذنا ان نسینا واخطانا، کہ اللہ وہ خطائیں جو ہم نے کر دی لیکن ہماری نیت اس میں نہیں تھی کہ ہم خطا کرتے، تو ایسے میں کیا کرنا، اس پر ہماری پکڑ نہ کرنا. ربنا ولا تحمل علینا اسرا، اللہ ہم پہ وہ بوجھ بھی نہ ڈالنا، کما حملته علی الذین من قبلنا، جیسا کہ تو نے ان لوگوں پہ ڈالا جو ہم سے پہلے گزرے. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اور اللہ وہ بوجھ نہ ہم پہ ڈال جس کے اٹھانے کی ہم میں طاقت ہی نہیں، وسعت ہی نہیں. اور پھر فاعف عنا، ہم سے درگزر فرما. واغفر لنا، ہمیں بخش دے. وارحمنا، اور رحم کر ہم پر. انت مولانا، تو مولا ہے ہمارا. فانصرنا، تو مدد کر ہماری. علی القوم الکافرین، اوپر کافر قوم کے. یعنی یہ بات تو سمجھ میں آتی کہ انسان معافی کی دعا مانگتا ہے، بخشش کی، رحمت کی، پھر کہتا ہے تو ہمارا مولا ہے، ہماری مدد فرما، لیکن کافر قوم پر اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ بڑے گہرے معنی، چونکہ یہ دعا آپ ہر روز مانگتے ہیں اس لیے اس کا ہلکا سا میں اشارہ اس کی طرف کرتی چلی جاؤں، کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن نہ صرف یہ کہ کافر جہنم میں جائیں گے بلکہ کچھ ایمان والے بھی جائیں گے، اگرچہ وہ بعد میں نکال لیے جائیں گے. ایسے میں کیا ہوگا؟ ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ کافر جو جہنم میں جائیں گے وہ اہل ایمان کا مذاق اڑائیں گے کہ تم اور ہم ایک ہی جگہ پہنچ گئے، ہم نے تو انکار کیا، ہم نے تو یہاں پہنچنا ہی تھا، لیکن تم جو لا الہ الا اللہ پڑھتے تھے تم بھی یہاں پہنچ گئے. تو اس وقت یہ جب دعا انسان مانگتا تو انسان کہتا ہے فانصرنا علی القوم الکافرین، یا اللہ ہمیں اس کافر قوم کے مقابلے میں ہماری مدد کر کہ ہم وہ کام نہ کریں، ان چیزوں سے بچ سکیں کہ جس کے وجہ سے ہمارا انجام اور ان کا ایک ہو. یعنی یہ اس لنک میں آ رہی ہے. ویسے تو یوں لگتا نا جیسے ایک الگ حصہ ہے، پہلے ہم معافی کی اور بخشش کی اور رحمت کی دعائیں مانگتے مانگتے کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں کافروں پہ مدد کر. عموماً لوگ اس کی تفسیر یوں کرتے ہیں کہ جب کافروں سے ہمارا جہاد ہو یا مقابلہ ہو تو اس میں تو ہمیں فتح بخشنا. یہ صرف اس معنی میں نہیں ہے، بلکہ اس معنی میں بھی ہے ایسے مواقع پہ ہمیں رسوا نہ کرنا، جیسے کہ ایک اور جگہ پر آتا ہے ولا تخزنا یوم القیامہ، کہ اللہ یوم قیامت کو ہمیں رسوائی نہ دینا، رسوا نہ کرنا. اور رسوائی کیا ہے ایک مومن کے لیے؟ کہ وہ اللہ کا نام بھی لے اور اللہ تعالیٰ پھر اس کو سزا بھی دے دے. اس سے بڑھ کے کیا رسوائی ہے کہ آپ کسی کو کہیں یہ میری دوست ہے، یہ میری دوست ہے، یہ میری دوست ہے، اور وہ جب معاملہ کرنے لگے تو دشمنوں جیسا کرے. تو اس میں انسان کی کیا ہو جاتی ہے پھر؟ ایک طرح سے رسوائی ہوتی. تو اللہ ایسی رسوائی نہ ہماری قسمت میں کرنا اور ہماری مدد فرمانا.